بیٹی ہو تو ایسی۔ مکہ مکرمہ بروز جمعہ بتاریخ 20 جمادی الثانیہ ہجرت سے 8 سال قبل۔ رات کی تاریکی سپیدی سحری میں جاتی رہی اور فجر صادق ایک نئی صبح کا نوید لے کر آگے بڑھی۔ بیت النبوہ میں سرور و شادمانی ایسی گویا عید کا دن ہو۔ آج ایک عظیم مہمان کی آمد کا انتظار ہے، وہ بھی کیسا مہمان۔ محمد و خدیجہ دونوں اس سنہرے لمحے کے منتظر کہ نبوت و رسالت کا درخت کب پاراور ہوگا۔ خدا کے میں کون مکان ہے زہرا۔ اچانک گل فاطمی کے عطر سے فضا معطر ہوئی، نسیم سحری کے جھونکے محسوس کیے جانے کے قابل تھے، فضاؤں میں موجود پرندوں کی نغمہ سرائی قابل تحسین تھی۔ فرشتوں نے سجدہ شکر ادا کرنے کی غرض سے اپنا سر نیاز بارگاہ بے نیاز میں خم کر دیا۔ اس خوبصورت دن کا سما ہی کچھ اور تھا جب ملائک کی صداؤں میں نور محمد کی شعاع طلوع ہو رہی تھی اور زہرا دنیا میں آ رہی تھی۔ باپ بیٹی کو دیکھتا تو گویا آئینے میں دیکھ رہا ہو اور خود کو اپنی بیٹی کے صفات میں پا رہا ہو، اپنے مکمل وجود کے ساتھ، اخلاق میں، شکل و شمائل میں، خوب روئی و خوبصورتی میں، اخلاق و کردار کے آئینے میں، رفتار و گفتار۔ لب پیغمبر آخر کا وظیفہ زہرا، چشم قرآن سے جو دیکھو تو صحیفہ زہرا۔ آنے والی بیٹی سے محمد اس حد تک مشابہت رکھتے ہیں کہ گویا باپ کو دنیا میں لانے والی یہی بیٹی ہے اور یہی ام ابیہا ہے، یا یہ کہا جائے کہ دو روح ایک بدن میں یکجا ہوں، نہیں بلکہ اگر اشتباہ نہ کیا جائے تو کہنا بجا ہوگا کہ ایک روح دو بدن میں ہے۔ آنے والی بیٹی تمام فضائل و کمالات میں باپ کی منہ بولتی تصویر ہے۔ اس گل محمدی کی خوشبو کے آگے تمام گل و گیاہ کی خوشبو ماند پڑ گئی ہے۔ یہ ایک ایسا گل ہے جس کی خوشبو زمین و آسمان کو تا دم حیات معطر کرنے والی ہے۔ اگر کسی کے مشام میں اس خوشبو کی مہک نہ پہنچے تو اسے اپنی مشکل برطرف کرنے کی فکر خود ہونی چاہیے۔ بہرحال زہرا کی ولادت ہوئی، ماں باپ کی خوشی ناقابل توصیف تھی۔ وجود زہرا کی حرارت سے قلب پیغمبر اعظم کو گرمی ملی اور چہرے پر شادمانی و بشاشت قابل دید تھی۔ عشق توحید ہے، توحید کا عرفان ہے یہ، عشق اقرار نبوت ہے تو ایمان ہے یہ۔ اس کے نور کے سامنے آفتاب بھی شرمسار سا تھا۔ محمد و خدیجہ جب بھی اس گل محمدی کی شکوفائی کا نظارہ کرتے ان کے انبساط میں اضافہ ہوتا۔ سچ تو یہ ہے کہ ہر ماں باپ اپنی اولاد کو دیکھ کر خوشی اور مسرت کا اظہار کرتے ہیں، لیکن یہاں کچھ اور بھی مسئلہ ہے، اس لیے کہ پیغمبر اکرم نہ فقط اس لیے اظہار مسرت فرما رہے کہ آپ اس بیٹی کی عظمت و فضیلت کے قائل ہیں، بلکہ آپ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ بیٹی کائنات کی بافضیلت ترین انسان کی بیٹی ہے، یہ خاتم المرسلین کی لخت جگر ہے، اسے حسب و نسب میں دنیا کے ہر انسان سے برتری حاصل ہے۔
فرض تہذیب عقیدت کو نبھانا ورنہ فکر آیا کی طرح سر کو جھکانا۔ اور اگر پیغمبر اعظم زہرا کے ہاتھ کا بوسہ لیتے ہیں اور ان کے احترام کا خاص اہتمام فرماتے ہیں تو اس کی وجہ یہ کہ فاطمہ ام الائمہ ہے اور ان کے ہی وجود مقدس سے 11 اماموں کو اس دنیا میں آنا ہے۔ اگر پیغمبر اکرم زہرا کا احترام فرماتے تو اس لیے کہ زہرا گوہر ولایت کا صدف اور آفتاب امامت کا محور ہے۔ اگر زہرا کی تعریف و تمجید پیغمبر اکرم فرما رہے تو اس کی وجہ یہ کہ زہرا قرآن کریم کے معیار پر کھری اترنے والی اور احکام اسلامی کی نمائندہ ہے، اور زہرا عفت و عصمت نیز تقویٰ و فضیلت میں یکتائے روزگار ہے۔ اگر پیغمبر اکرم ہر روز صبح میں در زہرا پر حاضر ہو کر اہل بیت نبوت کو سلام کا تحفہ پیش فرماتے تو اس کی وجہ یہ کہ زہرائے اطہر سے ہی نسل پیغمبر آگے بڑھنے والی تھی اور زہرا سورہ کوثر کی مصداق قرار پا رہی تھی۔ اگر پیغمبر ہر سفر پر جانے سے قبل اور سفر سے واپسی پر در زہرا پر آتے اور پیشانی کا بوسہ لیتے تو اس لیے کہ زہرا آسمان رسالت کے اختر تابناک کا دوسرا نام ہے۔ زہرا تمام کمالات کا اصل مرکز و محور ہے۔ اگر پیغمبر زہرا کے لیے ان تمام فضیلتوں کے قائل تو اس لیے کہ زہرا ہی آ حضرت کے بعد پہلی مدافعہ رسالت و ولایت قرار پائے گی۔ زہرا ہی حق و حقیقت کی علم بردار اور حامی نبوت و امامت کہلائے گی۔ اگر پیغمبر فداہا ابوہا فرماتے اور اس کی بیٹی کے احترام میں اس کے ہاتھوں کا بوسہ لیتے تو صرف اس لیے کہ یہی ہاتھ کل علی جیسے جانشین پیغمبر اور وارث پیغمبر کا دفاع کریں گے، یہاں تک کہ دشمنوں کے مظالم کے نتیجے میں زہرا کا پہلو پہلو شکستہ کہا جانے لگے گا۔ اگر پیغمبر کے جن کے لیے تمام ملائکہ ارض و سماوات تعظیم کے قائل ہیں زہرا کی تعظیم و تکریم فرمائیں تو اس لیے کہ نور نبوت کی چمک کا دوسرا نام زہرا ہے۔ زہرا ان والدین کے زیر سایہ پروان چڑھی کہ جو اخلاق و کردار کے اعلیٰ مرتبے پر فائز، اور باپ تو ایسا کہ قرآن کریم نے خلق عظیم کا خطاب دیا۔ ہماری مادی نگاہیں کم سن کے عالم میں بچوں کے کھیل کود کو دیکھنا پسند کرتی ہیں، لیکن زہرا ان سب سے ماورا تھی۔ ہر بے معنی حقیر و پست باتوں سے زہرا پرہیز کرتی تھی۔ پیغمبر کی راہ و روش اور خصلتوں کو آگے بڑھانے والی تھی زہرا۔ تیرے در پر تیرے حبدار کھڑے رہتے ہیں، ایک لمحے کے لیے بھی زہرا کا دل یاد خدا سے غافل نہ تھا۔ اگرچہ بھی سن بلوغ کو نہ پہنچی تھی زہرا، اس کے باوجود ہر بالغ سے بالغ نظر، ہر عاقل سے عقل مند تر اور ہر خدا شناس سے خدا شناس تر نظر آتی تھی زہرا۔ ہم جیسے فاطمہ زہرا کی فضیلت بھلا کیسے بیان کر سکتے ہیں؟ زہرا کے تعارف کے لیے بس یہی ارشاد نبوی کافی کہ ان اللہ یغضب لغضب فاطمہ ویرضا لرضاها۔ اے نور خدا کی چمک اور دمک، اے روح پیغمبر اور اے تنہا کفو علی، ہم یہ حقیر مگر احساسات سے لبریز نذرانہ لے کر حاضر ہوئے ہیں، اسے قبول فرما لیجئے اور اپنے چاہنے والوں پر
ایک نظر کرم کر دیجئے کہ صرف آپ کی محبت نے انہیں لوگوں کا دشمن بنا دیا، لیکن بی بی آپ کے دشمنوں کو شاید اس کا علم نہیں کہ اگر ہمارے بدن کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں پھر بھی ہم آپ کی پیروی سے پیچھے ہٹنے والے نہیں، اور ہمیں آپ کی شفاعت کے سوا کسی اور چیز کی فکر ہی نہیں۔ اپنی بیٹی کو بڑا بوجھ سمجھنے والے، دیکھ سرکار رسالت اسے ماں کہتے ہیں۔ ناظرین، آپ کو ہمارا یہ ویڈیو کیسا لگا؟ آپ کے آرا، نظریات، مفید مشورے، فیڈ بیک کا ہمیں انتظار رہے گا۔ دیگر مفید مذہبی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہم سے جڑیں، ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ ہمیں آپ کے آرا کا انتظار رہے گا۔ دیکھتے رہیے نہاد کرافٹس۔